أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد ایک اور بلندر صلوات پڑھ دیں اللهم صل على محمد وعلى محمد قرآن حکیم کی ان آیتوں کی روشنی میں اس سوال کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ دنیا اور آخرت کے معاملات میں توازن کیسے برقرار رکھا جائے ماشاءاللہ اور یہ بہت بڑا سوال ہے بہت سے حضرات کے لیے لیکن گزشتہ شب کی گفتگو میں جو میں نے عرض کیا کہ جب تک دوئی اور ثنویت کا قدم درمیان میں رہے گا مشکل رہے گی جب توحیدی نقطہ نظر پیدا ہو جائے گا مشکل برطرف ہو جائے گی دوئی ڈوالیٹی ثنویت دنیا اور آخرت کو الگ الگ سمجھنا دنیا اور آخرت کو ایک دوسرے سے بالکل جدا سمجھنا یہ جو ثنویت ہے یہ جو ڈوالیٹی ہے اس سے فکر و عمل دونوں کو آزاد کرنے کی ضرورت ہے بہت سے حضرات یہ البتہ میرے برادر مرحوم حضرت مولانا حجت الاسلام والمسلمین علامہ ذیشان ہدایتی صاحب مرحوم کا جملہ ہے جو میں آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں ماشاءاللہ اور غالباً اس ادارہ جعفریہ میں ایک دو مجلسیں بھی انہوں نے خطاب فرمائی تھیں بہت پہلے ان کا جملہ یہ تھا کہ لوگ دین و دنیا کا تذکرہ اس طرح کرتے ہیں جیسے یہ ایک دوسرے کے مقابل کی چیزیں ہوں دین و دنیا دین و دنیا دین و دنیا دین و دنیا مقابل کی چیزیں نہیں ہیں ان کا جملہ یہ تھا مقابل میں تو ہے دنیا اور آخرت ماشاءاللہ دین وہ وسیلہ ہے جو دنیا کو آخرت سے جوڑتا ہے یہ ان کا جملہ تھا اور اپنی جگہ ایک مکمل فکر کا حامل ہے لیکن میں ہر میدان میں ارتقاء کا قائل ہوں
تو اب یہ جملہ جب آگے بڑھا تو اب میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دنیا اور آخرت کو بھی مقابل میں نہ رکھیں. یہ جو دوئی ہے ثنویت ہے اسے بالکل ذہن سے دل سے دماغ سے مٹا دیں کہ دنیا اور آخرت دو الگ الگ چیزیں ہیں. آخر زمین کے بغیر کسی عمارت کا تصور نہیں ہو سکتا. ہوا میں تو محل نہیں تعمیر کرتے آپ. زمین کے بغیر کسی عمارت کا تصور ممکن نہیں ہے. تو آخرت وہ عمارت ہے جو اسی زمین پر تعمیر ہونی ہے. اور یہی مفہوم ہے کہ جو حدیث نبوی میں ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کل بھی میں نے وہ حدیث یاد دلائی تھی اور پھر آج ذکر کر رہا ہوں. مشہور حدیث ہے, سینکڑوں بار ہزاروں بار لاکھوں بار آپ نے سنی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الدنیا مزرعۃ الآخرہ. دنیا مزرعہ کسے کہتے ہیں؟ مزرعہ یعنی وہ زمین, وہ کھیت, وہ جگہ جہاں زراعت کی جائے, ہے نا, جہاں زراعت کی جائے. تو فرمایا الدنیا مزرعۃ الآخرہ, تمام تر دنیا کی جمالیات سمٹی ہوئی ہے اس جملے میں. دنیا کی افادیت, دنیا کا حسن, دنیا کا کمال اس جملے میں سمٹا ہوا ہے کہ الدنیا مزرعۃ الآخرہ. یہی دنیا وہ زمین ہے جہاں آخرت بوئی جانی ہے اور آخرت کی کھیتی یہیں حاصل ہونی ہے. تو اگر یہ جملہ آپ اس کی پوری اسپرٹ کے ساتھ, پوری معنویت کے ساتھ قبول کر لیں تو دنیا اور آخرت کی دوئی ذہن سے نکل جائے گی. جو یہاں کریں گے, جیسی زندگی یہاں بسر کریں گے, جس نیت سے یہاں زندگی بسر کریں گے, ویسی ہی آخرت تعمیر ہوگی. اور اس میں پوری زندگی شامل ہے, جز جز تقسیم نہ کریں. زندگی ایک وحدت ہے, پوری زندگی ایک وحدت ہے, اسے خانوں میں تقسیم نہ کریں. میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ اپنی زندگیوں کو خانوں میں تقسیم نہ کریں. میرے جملے کو وہ لوگ کیسے قبول کر سکتے ہیں جنہوں نے معصومین کی زندگی کو خانوں میں تقسیم کر دیا, جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو خانوں میں تقسیم کر دیا کہ یہ ان کی گھریلو زندگی تھی, یہ ان کی ذاتی زندگی تھی, یہ ان کی مذہبی زندگی تھی. زندگی ایک وحدت ہے. زندگی کو خانوں میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا. ممکن نہیں ہے کہ کوئی شخص اپنی ذاتی زندگی میں بنیادی طور پر بے ایمان ہو اور دینی زندگی میں با ایمان ہو جائے. ممکن نہیں. ایک شخص ذاتی زندگی میں دیانتدار نہیں ہے اور ویسے دیانتدار ہے, ممکن نہیں ہے. اور فرما رہے ہیں آپ امپاسبل. ذاتی زندگی میں بد اخلاق ہے, عمومی زندگی میں با اخلاق ہے, امپاسبل. زندگی ایک وحدت ہے. زندگی ایک وحدت ہے, اسے خانوں میں تقسیم نہ کریں. اگر گھر کی زندگی دینداری کی زندگی نہیں ہوگی تو معاشرے کی زندگی بھی دینداری کی نہیں ہو سکتی. جو شخص گھر میں بے دین ہو, بد اخلاق ہو اور باہر دیندار اور با اخلاق نظر آئے, وہ دراصل دیندار نہیں ہوتا, منافق ہوتا ہے.
ماشاءاللہ اسی کو منافق کہتے ہیں ماشاءاللہ کیا آپ کے کردار میں دین نہیں ہے وجود میں دین نہیں ہے تو گویا دین وہی ہے جو کسی شاعر نے کہا ہے کہ اپنا اسلام تو ملا کی قبا ہے یارو گھر میں رکھ دیتے ہیں مسجد میں پہن لیتے ہیں سبحان اللہ اپنا اسلام تو ملا کی قبا ہے یارو گھر میں رکھ دیتے ہیں مسجد میں پہن لیتے ہیں زندگی ایک وحدت ہے جو شخص گھر میں دیندار نہیں ہوگا وہ معاشرے میں کیا دیندار ہو سکتا ہے تو اب یہاں پر اردو کا ایک شعر یاد آ گیا تو مجھے عربی کے چار مصرے بھی یاد آ رہے ہیں اور یہ مصرے بھی منسوب ہیں حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ولدتک امک یا ابن آدم باکیا والناس حولک یضحکون سرورا ولدتک امک یا ابن آدم باکیا والناس حولك يضحكون سرورا فاجهد لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم تیری ماں نے جب تجھے جنم دیا تھا تو تو رو رہا تھا اور تیرے ارد گرد لوگ کھڑے ہنس رہے تھے عموماً یہ ہوتا ہے بچے پیدا ہوتے ہیں اور روتے ہوئے پیدا ہوتے ہیں اور ارد گرد لوگ مسرور ہوتے ہیں خوش ہوتے ہیں کہتے ہیں ولدت کا ام کا ابن آدم ابا کیا اے ابن آدم تیری ماں نے تجھے جنا تھا جنم دیا تھا ولادت ہوئی تھی تیری تو تو رو رہا تھا روتے روتا ہوا پیدا ہوا تھا باقیا والناس حولك يضحكون سرورا اور تیرے ارد گرد تیرے چاروں طرف لوگ مسرت سے ہنس رہے تھے فجہد لنفسك ان تكون اذا بكوا یہ جو تیسرا مصرع یہ تین چار طرح سے کتابوں میں الگ الگ کسی نے لکھا ہے فجہد لنفسك ان تكون اذا بكوا کسی نے کہا ہے فعمل لنفسك ان تكون اذا بكوا کسی نے لکھا ہے فعمل لعلک ان تکون اذا بکو بہرحال میرے نزدیک سب سے بہتر قرأت یہ ہے سب سے درست کہ فجہد لنفسک ان تکون اذا بکو فی یوم موتک ضاحکا مسرورا تو تم ایسا کرو کہ جب تم اس دنیا سے جاؤ تو پھر تمہارے ارد گرد لوگ کھڑے رو رہے ہوں اور تم مسرت سے جا رہے ہو ہم دیکھیے آقا کے یہ چار مصروں میں کس قدر مکمل پیغام ہے جب تم آئے تھے اس دنیا میں تو تم رو رہے تھے لوگ ہنس رہے تھے جب تم جاؤ تو لوگ رو رہے ہوں مگر تم مسرت کے ساتھ ہنس رہے ہو تو یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ کیفیت پیدا ہو جب تک کہ انسان واقعاً اس دنیا کو مزرعہ آخرت نہ بنائے جب تک انسان اس دنیا اور آخرت کا وہ توازن نہ پیدا کر لے کہ جس کے متعلق سوال ہو رہا ہے کہ کیسے توازن برقرار ہو میرا خیال ہے کہ ایک حیثیت سے کل اس سوال کا جواب مکمل طور پہ میں دے چکا ہوں لیکن پھر گفتگو کو کچھ آگے بڑھاتے ہوئے اور کچھ اور دلائل اور کچھ اور مثالیں پیش کرتے ہوئے گفتگو کو مکمل کروں اس موضوع پر اور اس لیے یہ چیزیں مربوط ہیں ہمارے اس مدرسے سے یہ جو مدرسہ حسینی ہے
یہ جو مدرسہ اہل بیت ہے، یہ جو مدرسہ غدیر ہے، یہ جو مدرسہ ولایت ہے، یہ جو مدرسہ توحید ہے۔ دیکھیں یہ سب عنوانات الگ الگ ہیں، الفاظ الگ الگ ہیں، معنی سب کے ایک ہیں۔ جو مدرسہ ولایت ہے وہی مدرسہ توحید ہے، اور جو مدرسہ توحید ہے وہی مدرسہ ولایت ہے۔ ہم جب دیکھتے ہیں کہ اس مدرسہ توحید کے جو بانی ہیں ان کی زندگیاں، کہیں یہودی کے باغ میں مزدوری کر رہے ہیں، کہیں پیٹ پر پتھر باندھ کر کھڑے ہیں، معلوم ہوا کہ تین دن سے کچھ تناول نہیں فرمایا ہے، دوش مبارک پہ جو ردا ہے اس پہ 72 پیوند ہیں، قدم مبارک میں جو نعلین ہیں وہ بھی اس میں بھی پیوند ہیں۔ یعنی یہ کیا حیات ہے؟ تو بعض ایسے لوگ جن کا مطالعہ ناقص ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعاً مفلس اور نادار تھے، اور اس طرح سے سیرتیں لکھی ہیں، اس طرح سے ان کو پیش کیا ہے کہ جیسے واقعاً یہ نادار تھے، فقیر تھے، کچھ ہوتا نہیں تھا کھانے کے لیے۔ اس لیے دو جملے عرض کر کے اور پھر نظریاتی بحث کو آگے بڑھاؤں۔ بطور خاص حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، سے متعلق بس دو روایت، دو جملے چھوٹے چھوٹے یاد رکھ لیجئے گا، حوالے کی ذمہ داری میری ہے، کتابوں میں تلاش کیجئے، اور پھر دیکھیے کہ سیرتیں لکھنے والوں نے کس طرح لکھی ہیں۔ دیکھیے واقعے کو بیان کرنے کا طرز، اسلوب، سلیقہ اور نیت، ہر چیز کاؤنٹ ہوتی ہے نا، ہر چیز کا لحاظ کیا جاتا ہے، کس نیت سے کوئی شخص واقعہ نقل کر رہا ہے، کس اسلوب سے نقل کر رہا ہے، کس اسٹائل سے نقل کر رہا ہے۔ عام طور پہ یہ نقل کیا جاتا ہے کہ جب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی شادی ہوئی ہے، آپ کا عقد تھا اور آپ خواستگاری کے لیے تشریف لائے، تو حضور نے پوچھا کہ علی ہے کیا تمہارے پاس؟ کا کچھ نہیں ہے، ایک گھوڑا، ایک تلوار، ایک زرہ ہے۔ اچھا تو ایک بہادر آدمی کے لیے، تمہارے جیسے بہادر کے لیے تلوار تو ضروری ہے، گھوڑا بھی ضروری ہے، زرہ کیا کرو گے؟ زرہ بیچ دو۔ آپ نے زرہ بیچ دی اور اسی سے گویا شادی کا سب انتظام ہوا، یعنی گویا اور کچھ بھی نہیں تھا۔ تو اب یہ واقعہ درست ہے، اتنا واقعہ درست ہے، ایک طویل واقعات کے تسلسل میں اتنا واقعہ درست ہے، مگر اس سے پہلے واقعات کا تسلسل کیا ہے اور اس کے بعد واقعات کا تسلسل کیا ہے، یہ اگر سامنے رہے تو تصویر مکمل ہوگی۔ اور دوسری بات یہ کہ اتنا ہی سا واقعہ نقل کرنے والے کی دو نیتیں ہو سکتی ہیں، ایک نقل کرنے والا اس نیت سے نقل کر رہا ہو کہ علی کی ناداری اور ان کا افلاس ثابت کرے، ایک نقل کرنے والا اس نیت سے نقل کر سکتا ہے کہ وہ پیغمبر کی زبانی علی کی شجاعت کی شان بیان کرے کہ پیغمبر نے فرمایا کہ ایک بہادر انسان کو تلوار اور گھوڑے کی ضرورت تو ہو سکتی ہے، زرہ کی کیا ضرورت ہے۔ تو ایک نقل کرنے والا فضیلت کے نقطہ نظر سے نقل کر رہا ہے، اس کا اسلوب الگ ہوگا، ایک نقل کرنے والا ان کے افلاس کو ظاہر کرنا چاہ رہا ہے تو اس کا اسلوب الگ ہوگا، اور الفاظ میں، تحریروں میں، تقریروں میں تاثیر جو پیدا ہوتی ہے وہ صرف الفاظ اور اسلوب سے پیدا نہیں ہوتی، آہنگ اور موسیقی سے پیدا نہیں ہوتی، نیتوں سے پیدا ہوتی ہے۔ تو
واقعہ یہ ہے کہ خود امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اسی روز صبح میں نے اپنی زکوٰۃ کا واجب 40,000 درہم ادا کیا تھا. اور اس کے بعد جب پیغمبر نے پوچھا علی ہے کیا تمہارے پاس, تو سر جھکا کے کہا بس گھوڑا ہے, تلوار ہے اور زرہ ہے, اور تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ جواب تو سب کو یاد رہا, یہ یاد نہیں رہا کہ اسی روز صبح علی نے کتنی زکوٰۃ ادا کی ہے. اور یہ جو مکالمہ ہے, آپ آج بھی کسی صاحب حیثیت خاندانی باظرف انسان کی گفتگو سنیں جس کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے, وہ سر جھکا کے یہی کہتا ہے کہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے. جو خاندانی لوگ ہیں باظرف, جن کے ہاں دولت کا سلسلہ چلا آ رہا ہے, جن کے گھر سے ہمیشہ دولتیں بڑھتی رہتی ہیں, کہیں مجمع میں آپ نہیں دیکھیں گے کہ وہ اظہار کر رہے ہوں کہ ہم بہت صاحب حیثیت ہیں. اپنے صاحب حیثیت ہونے کا بیان وہ لوگ کرتے ہیں جو کبھی صاحب حیثیت نہ رہے ہوں اور کہیں سے ان کے ہاتھ میں تھوڑی سی دولت آ جائے. آج بھی آپ, یہ سماجی حقیقت ہے, یہ معاشرتی حقیقت ہے, یہ سماجی نفسیات ہے. تو جس کے یہاں ہمیشہ لنگر چلتا رہا جاری رہا, اس سے یہ توقع ہے کہ رسول جب پوچھیں گے, رسول جب پوچھیں گے علی ہے کیا تمہارے پاس, تو وہ کیا جواب دیں گے؟ اپنی جائیداد کی فہرست گنائیں گے؟ وہ بتائیں گے کہ میں نے کتنے باغات لگائے ہیں, میں نے کتنے کنویں کھودے ہیں, میں نے کتنے جشمے جاری کیے ہیں, میں نے مدینہ اور اطراف مدینہ میں کتنے لوگوں کو آسودہ کیا ہے, میں نے مدینہ سے لے کے یمبوع تک کتنی جائیداد بنائی ہے اور لٹائی ہے, یہ فہرست سنائیں گے علی کھڑے ہو کر؟ جبکہ یہ سب حقیقت ہے. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام, خود مدینہ میں, مدینہ کے اطراف میں, مدینہ سے لے کے خیبر تک, مدینہ سے لے کے یمبوع تک, امیر المومنین نے اپنی محنت سے نہ جانے کتنے کنویں جاری کیے, کتنے نخلستان آباد کیے, کتنے باغ لگائے جو حضور کی اپنی ملکیت تھی. اور اس کے بعد جب باغ لہلاتا ہوا تیار ہو جاتا تھا تو وہ کسی آزاد کردہ غلام کو بلاتے تھے, کسی فقیر کو بلاتے تھے, کسی محتاج کو بلاتے تھے, کہتے تھے یہ لو تمہارے لیے لکھے دیتا ہوں, تم جیو کھاؤ, کھاتے رہو, پلو پروان چڑھو اور اللہ کو یاد کرو. یہ تھے علی. آواز بلند سے آوا, اللہم صلی علی محمد, نعرہ حیدری. یہ واقعات نہیں نظر آتے لوگوں کو, سب مستند تاریخوں میں آپ کے لکھے ہوئے وقف نامے موجود ہیں. جو آپ نے وقف نامے لکھے ہیں وہ موجود ہیں. تو وہ علی جو شجاع ہے, وہ علی جو ابو طالب کا بیٹا ہے, وہ علی جو عبد المطلب کا پوتا ہے, وہ علی جو ہاشم کی نسل سے ہے, وہ علی جو ولی حق ہے, وہ علی جو وصی برحق ہے, وہ علی نادار یا مفلس نہیں تھا, مگر اس کے ہاں دنیا اور آخرت میں دوئی نہیں تھی, اسے کل آخرت چاہیے تھی, اس لیے کل دنیا نظر مولا کر دی. یہ نہیں کہ بچا کے اپنے لیے کچھ رکھ لیں. اب یہاں پر یاد رکھیے, یہ اسلوب سیکھا کہاں سے, ہم یہ اسلوب کہاں سے سیکھیں؟ یہاں پر مجھے ایک آیت یاد آ رہی ہے قرآن مجید کی. دیکھیے, اللہ سے سودا کرنے کا سلیقہ ہونا چاہیے. آپ انسان ہیں, وہ بھی انسان مومن, انسان مسلم, آپ کو اپنے نفس کا سودا سوائے خدا کے اور کسی سے نہیں کرنا چاہیے. اب یہ بات میں اپنے دو شعر بھی یاد آ رہے ہیں اسی مضمون پر, تو میں عرض کر دیتا ہوں کہ کتاب فطرت کے ہر ورق پر نصاب تحریر ہے خودی کا,
کتاب فطرت کے ہر ورق پر نصاب تحریر ہے خودی کا، فریب باطل سے بچ کے جینا یہی ہے اعزاز آدمی کا۔ فریب باطل سے بچ کے جینا یہی ہے اعزاز آدمی کا۔ خدا کے بندوں کو حق نہیں ہے کہ بیعت ظلم و جبر کر لیں، خدا کے بندوں کو حق نہیں ہے کہ بیعت ظلم و جبر کر لیں۔ چلو چلیں مصر کربلا میں، خدا سے سودا کریں خودی کا۔ تو آپ کے نفسوں کا خریدار خدا کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا، اور خدا کی طرف سے جو آپ کا نفس خریدے گا وہ علی کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ ہمیں بیعت کرنی ہے تو علی ابن ابی طالب کے دست مبارک پر، ہمیں بیعت کرنی ہے تو امام حسین علیہ السلام کے دست مبارک پر، ہمیں بیعت کرنی ہے تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس لیے کہ انہیں کے شان میں سند ہے ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، یہ رسول سے خطاب ہے نا، اے رسول جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں یہ آپ کی بیعت نہیں کر رہے ہیں، دراصل یہ خدا کی بیعت کر رہے ہیں۔ ید اللہ فوق ایدیہم، یہ آپ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر نہیں ہے، اللہ کا ہاتھ ہے جو ان کے ہاتھوں پر۔ تو آپ کو اور ہمیں بیچنا تو ہے اپنا نفس، رکھنا نہیں ہے اپنے پاس، یہی پونجی ہے، جس کے پاس جو پونجی ہوتی ہے وہ اسی پونجی سے تو کماتا ہے۔ تو کمانے کا سلیقہ ہونا چاہیے۔ اب میں دو ایک اردو کے پرانے محاورے استعمال کر رہا ہوں، ذہن میں آ رہے ہیں اس وقت، ہم لوگ یہاں گاؤں میں، قصبوں میں، دیہاتوں میں جو بازار لگتے تھے اور جو لوگ بیچتے بیچتے تھے، مجھے تو بس ایک بات یاد ہے، وہ دودھ بیچنے والا آتا تھا صبح روزانہ، اور وہ ایک لیٹر دودھ لینا ہے تو ایک لیٹر کے بعد تھوڑا سا الگ سے اور ڈال دیتا تھا۔ اب یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ اس سے زیادہ پانی ڈالتا ہوگا پہلے یا نہیں، لیکن بہرحال حسن ظن سے کام لینا چاہیے۔ اب وہ اس کو کہتا تھا گھلوا، وہ لفظ ہے اردو زبان میں ڈکشنری میں، گھلوا کچھ لوگ کہتے ہیں، کچھ لوگ گھلوا کہتے ہیں، کچھ لوگ گھلوا بھی کہتے ہیں، یہ تینوں جائز ہے گویا، لیکن زیادہ فصیح غالباً گھلوا ہے کہ بھائی یہ چیز گھلوے میں ہے۔ گھلوے کے معنی یہ ہیں، میں سمجھا دوں، جیسے آج کل بہت سی چیزیں یہاں ملتی ہیں کہ یہ چیز لیے تو گیٹ ون فری، کوئی چیز آپ لیں گے تو ایک چیز دو چیز آپ کو فری مل جائے گی۔ تو یعنی وہ چیز جو بغیر معاوضے کے کسی اور چیز کی خریدنے کے سلے میں دے دی جائے۔ اگر یہ تصور ذہن میں ہے تو اب اپنی اپنی علاقائی زبان ہوتی ہے، بہت سے لوگ گھلوا کہتے ہیں، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ چیز روکھن میں ملی ہے، روکھن بھی لفظ ہے کسی ایک علاقے میں۔ بہرحال تو ایک سودا ہوتا ہے اور ایک چیز اس کے بعد اضافہ مل جاتی ہے۔ اب یہ سودا کرنے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس سے سودا کر رہا ہے، کیسا سودا کر رہا ہے، کیا سودا کر رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ قرآن مجید کی ایک آیت ہے سورہ مبارکہ شورا میں، فرمایا گیا من کان یرید حرث الآخرت نزد له فی حرثه، من کان یرید حرث الآخرت نزد له فی حرثه ومن کان یرید حرث الدنیا نؤته منها وما له فی الآخرة من نصیب۔ دیکھو جو ہم سے آ کے آخرت کا سودا کرے گا، من کان یرید حرث الآخرت، جو آخرت کا حرث، کھیتی کو کہتے ہیں، لیکن یہ ایک لفظ، ایک سمبل ہے، معاملہ کرے گا، کوئی بھی معاملہ، آخرت کا معاملہ کرے گا، جو آخرت کا معاملہ کرے گا ہم اس کے معاملے میں اضافہ کچھ دیں گے،
اور جو صرف دنیا کا معاملہ کرے گا اسے دنیا میں سے کچھ دے دیں گے اور آخرت میں اس کا کوئی حق و حصہ نہیں ہوگا. یعنی قرآن یہ بتا رہا ہے کہ اگر تمہارا ذوق بلند ہے, تم خریدنے والے کو پہچانتے ہو, تم اس کی شان و اس کی قدرت کو پہچانتے ہو, تو تم آخرت کا سودا کرو, دنیا تو گھلوے میں مل جائے گی. سودا ہی آخرت کا کرو. آخرت کا سودا کرو گے تو دنیا کہیں نہیں گئی, دنیا تمہاری ٹھوکروں میں رہے گی. اور اگر تم نے صرف دنیا کا ہی سودا کیا, معاملہ کیا, تو اولاً تو یہ یاد رکھو پوری دنیا بھی نہیں ملے گی اور آخرت میں تو کچھ بھی نہیں ملے گا. واضح ہے؟ اب بس طے کر لیجئے کہ آپ کو توازن کیسے برقرار رکھنا ہے. دنیا کا معاملہ کرنا ہے یا آخرت کا؟ یعنی دنیا تو گیٹ فری ہے یہاں پر, آخرت کا سودا کرو تو دنیا تو تمہارے قدموں میں رہے گی ہی. من کان یرید حرث الآخرت, یعنی یہ اسلامی اقتصادیات کے نظریات پہ جن لوگوں نے کام کیا ہے ان کے لیے یہ آیت بہت فکر انگیز ہے, بہت فکر انگیز آیت ہے. اس کے بعد ایک آیت اور ذہن میں آ رہی ہے لیکن غالباً اب وقت نہیں ہے, اس لیے کہ ہر آیت کو سمجھنے اور سمجھانے اور ترجمہ کرنے اور ترجمانی کرنے کے لیے بھی وقت درکار ہوتا ہے اور مثالیں چاہیے ہوتی ہیں. تو اسلامی اقتصادیات, اسلامک اکنامکس, اکنامکس کے بارے میں جو اسلامی نظریات ہیں اس میں یہ آیت بہت اہم ہے کہ تھیوریٹیکلی اور پریکٹیکلی اپلائیڈ اکنامکس میں ہم کریں کیا, کیسے, کس طرح پروگرام ترتیب دیں. ایک مسلمان اور ایک انسان ہونے کی حیثیت سے بنیادی طور پر ہمارے سامنے معاملہ آخرت کا ہے. دنیا تو ہمارے قدموں میں ڈال ہی دی گئی ہے. ذرا توجہ فرمائیے, جو چیز پہلے سے قدموں میں ڈال دی گئی ہے اسی کو حاصل کرتے رہنے کی کوشش کرنا کون سی عقل مندی ہے؟ جو چیز پہلے سے قدموں میں موجود ہے وہ تو دے ہی دی گئی, وہ تو مل ہی گئی, بس کوشش یہ کرنی ہے کہ پاؤں سے زمین سرکنے نہ پائے اور پاؤں جما کر ہم آخرت کما لیں. پورا معاملہ آخرت کا کرنا ہے, اور جو لوگ پورا کا پورا معاملہ آخرت کا کرنے کا ہنر رکھتے تھے ان کی یہ شان ہوتی تھی کہ صبح اپنی زکات دی ہے 40,000 درہم, اور جب شادی کا دن ہے حضور پوچھتے ہیں کیا ہے, کہتے ہیں کیا ہے, بس ایک زرہ ہے, ایک تلوار ہے, گھوڑا ہے. شان دیکھ رہے ہیں بے نیازی کی, بے نیازی کی شان دیکھ رہے ہیں. جو اپنا گھر خود نہیں بناتے اس دنیا میں, اللہ ان کا گھر ایسا باقی رکھتا ہے کہ دشمنوں کے ہاتھوں میں رہتے ہوئے بھی باقی رہتا ہے. آج بھی جائیں ساری دنیا سے مسلمان جائیں اور دیکھیں مسجد نبوی میں کوئی دروازہ موجود نہیں ہے, مگر ایک دروازہ موجود ہے, باب فاطمہ آج بھی موجود ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد وآلہ. باب فاطمہ موجود ہے یا نہیں؟ موجود ہے, آج بھی موجود ہے, آج بھی موجود ہے. بلکہ اس حجرے میں ایک اور صندوق رکھا ہوا ہے جسے سریر فاطمہ کہتے ہیں, جو کچھ بھی ہے آج بھی موجود ہے. جنہوں نے سب کچھ دے دیا خدا کی راہ میں ان کے نام پر آج دنیا میں کتنی جائیداد ہے حضرت علی کی, کوئی گن سکتا ہے؟ ماشاءاللہ. کتنے لوگوں نے اوقاف کیے ہیں, کتنے لوگوں نے درگاہیں بنائی, حضرت علی کے روزوں کی شبیہیں بنائی. اور ہمارے یہاں, یعنی ایک جملہ پھر کہوں بہت سخت اور سنگین ہے, اس میں مصائب بھی ہیں اور فضائل بھی ایک ہی جملے میں. وہ امام جس نے آخرت کا ایسا سودا خدا سے کیا تھا کہ اس روح زمین پر اپنی قبر کا نشان بھی باقی نہ رکھا, اس امام کی قبر بھی کتنی شاندار ہے, اور اس امام کے روزے کی شبیہیں دنیا میں کتنی جگہ ہیں, اور ان شبیہوں پہ وقف جائیدادیں کتنی ہیں,
कि अगर सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ अली इब्न अबी तालिब के नाम पर जो औकाफ हैं उन औकाफ का सही इस्तेमाल हो तो कुरे अर्ज पर कोई एक इंसान मुफलिस नजर ना आए। ये जिंदा हकीकत है या कोई मैं सुखन बाफी कर रहा हूं? ये दो मादी आंखें ये देख सकती हैं इस सूरज की रोशनी में कि इस रूए जमीन पर आज अली की कितनी जायदाद है, कितनी जमीनें हैं, कितने औकाफ हैं, कितने बागात हैं, कितनी इमाम बारगाहें हैं, कितनी जगहों पे शाह नजफ की दरगाहें हैं, कितनी जगहों पे शाह मर्दा की दरगाहें हैं, कितने जगहों पे रोज़े बने हुए हैं, किसके? जिसने अपनी कब्र का निशान भी उस वक्त बाकी न रखा, वसीयत कर दी कि कब्र का निशान मिटा देना। न जीते जी अपना घर बनाया अपने लिए, न कब्र बनाई अपने लिए, यानी इससे अलावा क्या कहें, यानी इस पूरी दुनिया को राह खुदा में सर्फ कर दिया, मुआमला किया तो सिर्फ आखिरत का किया। नतीजे में क्या हुआ कि आज भी दुनिया अली की ठोकरों में है और आखिरत की बादशाहत भी अली के पास ऐसी है कि अली जिसको चाहेंगे जन्नत मिलेगी, अली जिसको चाहेंगे जहन्नम में जाए। मामला अली का मामला खुदा से है ना, आखिरत का मामला है। तो दो चीज़ें नहीं हैं ज़हन और दिल और दिमाग से दुई निकाल दें, दुनिया को मुस्तकिल बिज़ात देखने की आदत छोड़ दें। दुनिया किस चीज़ का नाम है भूल जाएं, बस दुनिया आपकी ठोकरों में है, आपके ज़ेरे कदम है। इस दुनिया पर हर सांस जो आप लें वो बखातिर खुदा, हर काम करें बखातिर खुदा, जॉब करें तो बखातिर खुदा। ये तस्वुर कब पैदा होगा, ये शऊर कब पैदा होगा कि जॉब हम अपने लिए कर रहे हैं? आप कौन हैं, आप कौन हैं, बहुत बड़ा सवाल है। कहाँ से तशरीफ लाए हैं, कौन आप, आपका वतन अज़ीज़? अब एक जुमला कहूँ, देखो भाई ये एक आम बात है, नफ्सियात की बात भी है और जो सलीक़े के लोग हैं वो इस आम नफ्सियात को इस्तेहकाम बख्शने के लिए, बुनियादी फितरत को इस्तेहकाम बख्शने के लिए वसीयत भी करते हैं, नसीहत भी करते हैं, मौइज़ा भी करते हैं, ताकीद भी करते हैं। देखो दिन भर बाज़ार में रहो या बाजीगाह में रहो, बाज़ार में रहो या बाजीगाह में रहो, मलअब में रहो यानी खेल कूद के मैदान में रहो या तिजारत के मैदान में रहो, कहीं भी रहो दिन भर, इतना ख्याल रखना कि घर लौटना है। वाज़े है ना, सुबह निकलो घर से कहीं भी रहो, इतना ख्याल रखना घर लौटना है। ये जो आखिरत की बात है, आखिरत की बात है, आखिरत की बात है, ये याद रहे वहीं से आए हो, यहाँ जितने दिन चाहो रहो, मगर याद रखना शाम में ज़िंदगी होगी तो वहीं लौटना है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम तो वहीं से आए हैं और उसी की बारगाह में जाने वाले हैं। सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। अगर ये नुक्ता नज़र पैदा हो गया तो फिर
یہ سوال ہی قائم نہیں ہوگا، سوال تحلیل ہو کے رہ جائے گا، سوال پیدا ہی نہیں ہوگا کہ بھئی دنیا اور آخرت میں کیسے توازن برقرار رکھیں۔ جاب کرنا ہے، کرنا ہے، یہ جاب کرنا بھی ایک روحانی عمل ہے، ایک ریاضت ہے، یہ آپ کے سیر و سلوک کا حصہ ہے، یہ قربتاً اللہ جو سفر طے کرنا ہے اس کا حصہ ہے ضروری۔ کہ جاب کرنی ہے، رزق حلال کمانا ہے، تعلیم حاصل کرنی ہے، اسی لیے جب بھی اپنے بچوں کو اسکول بھیجیں تو یہ کہہ کے نہ بھیجیں کہ بیٹا اسکول ضرور جاؤ، اس لیے کہ اسکول نہیں جاؤ گے تو پھر بعد میں کیا کرو گے، اسکول جاؤ گے پڑھ لکھ کے تم بڑی بڑی جاب کرو گے، بہت بڑے عہدے پہنچو گے۔ ہمیشہ یہ کہنا چاہیے بیٹا اسکول جائیے، تعلیم حاصل کیجیے، اللہ اس سے خوش ہوتا ہے۔ بچوں کی تربیت ہی روز اول سے اگر حب خدا اور حب رسول اور حب اہل بیت پر ہوگی تو یہ بچے ایسے بنیں گے کہ آخرت ان کی ایک مٹھی میں ہوگی اور دنیا ہمیشہ ان کی ٹھوکروں میں ہوگی۔ اور ہر اعتبار سے زندگی کامل ہوگی، مکمل ہوگی۔ علم حاصل کرنا، تمام علم، کون کہتا ہے خالی فقہ کا علم حاصل کریں، شریعت کا علم حاصل کریں، کون کہتا ہے؟ قرآن مجید میں شریعت کا علم حاصل کرنے کے لیے ایک دو آیتیں ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ اور اس کائنات کو مطالعے کے لیے سینکڑوں آیتیں ہیں، یعنی اگر قرآن مجید کی تسلیم کریں تو پھر فزکس کا مطالعہ، میتھ کا مطالعہ، کیمسٹری کا مطالعہ، بایولوجی کا مطالعہ، کاسمولوجی کا مطالعہ، یہ جو تھیوریٹیکل سائنس ہیں یہ بھی، اور جو پریکٹیکل اور اپلائیڈ سائنسز ہیں یہ بھی، یہ سب حاصل کرنا خدا کا حکم ہے، حکم الہی ہے، حکم الہی ہے۔ اور اگر صرف روزی، دنیا کی روزی روٹی، اس پیٹ کی بھوک مٹانے کے لیے انسان پیش نمازی بھی کرے تو وہ بھی دنیاوی جاب ہے، آخرت کا اس سے کیا تعلق؟ آخرت کا کیا تعلق؟ بھائی ہم پیش نمازی نہیں کریں گے تو تنخواہ نہیں ملے گی، تنخواہ نہیں ملے گی تو روٹی کہاں سے آئے گی، اور بیوی بچوں کا خیال کیسے رکھیں گے، اور گھر کیسے چلے گا، یعنی ساری فکر جو ہے وہ کیا کہوں، ناف سے لے کے گھٹنے تک محدود ہے، بس بس اس ناف سے لے کے اس گھٹنے تک ساری فکر محدود ہے۔ نہیں، قرآن مجید کا مطالعہ کریں۔ سخت باتیں ہو گئیں، ذرا آپ کے لیے تو کم سخت ہیں، خود ہمارے لیے زیادہ سخت ہو گئیں، ہے نا؟ ہاں، یہ ہنر کم لوگوں میں آتا ہے کہ اپنے خلاف بھی بول سکیں، دوسروں پہ طنز کرنا آسان ہے، دوسروں کا مذاق اڑانا آسان ہے، بڑا آرٹسٹ وہ ہوتا ہے جو خود اپنا بھی مذاق اڑا سکے، اپنی ذات پہ بھی طنز کر سکے۔ سوال اپنی جگہ قائم ہے کہ دنیا اور آخرت میں توازن کیسے برقرار ہو؟ توازن کا سوال ہمیشہ تب پیدا ہوگا جب دنیا کا تصور الگ ہو، آخرت کا تصور الگ ہو، دین کا تصور الگ ہو۔ اور اگر ہم یہ تسلیم کر لیں کہ یہی دنیا ہے، اسی زمین پر ہمیں آخرت کی عمارت تعمیر کرنی ہے، تو پھر دوئی کا تصور ختم ہو جائے گا، توازن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوگا، پھر وحدت نگاہ میں ہوگی، یکجہتی نگاہ میں ہوگی، یکسوئی زندگی میں ہوگی، جو قدم اٹھے گا خدا کی راہ میں اٹھے گا، جو قدم اٹھے گا ارتقاء کی راہ میں اٹھے گا۔ سر پہ بیٹھے رہتے تھے وہ زمانہ جب دو دو گھنٹے مجلسیں پڑھتے تھے، فضائل پڑھتے تھے، پھر روک دیتے تھے، پھر چندہ ہوتا تھا، پھر وہ مسائل پڑھتے تھے۔ مجھے یہ چیز پسند نہیں ہے، مجھے یہ چیز پسند نہیں ہے۔ خود قوم کے افراد میں یہ غیرت ہونی چاہیے، یہ جذبہ ہونا چاہیے، ایثار کا جذبہ، خدا کی راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ، قوم کی ضرورتوں کا احساس، قوم کی ڈگنیٹی کا احساس، قوم کی عظمت کا احساس۔ غلامان ابو تراب ہیں، ابھی عرض کر رہا تھا کہ جو اپنے
اپنے قد یمین سے، اپنے زور بازو سے جائیدادیں تعمیر کرتے تھے، باغات لگاتے تھے، سرسبز و شاداب باغات، اور انہیں محتاجوں کو دے دیتے تھے. اور آج کی تاریخ تک مدینہ سے لے کے ینبع تک حضرت کے ان اوقاف کا وجود برقرار ہے، اور وہ وقف نامے تاریخ کی کتابوں میں موجود ہیں. لیکن درباری سیاسی مورخین نے، جن کی دلچسپیاں حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت نگاری سے نہیں تھی، انہوں نے ان چیزوں کو نظر انداز کیا، زیادہ تر نظر انداز کیا ہے. اور ایسی بگاڑ کر تصویر اہل بیت کی پیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو شرافت انسانی سے بعید ہے. اب میں حوالہ نہیں دینا چاہتا، ورنہ میرے جذبات جو پہلے سے مجروح ہیں وہ زخم رسنے لگیں گے، تو پھر کیفیت جو ہے وہ رشتے تو رہتے ہیں، اس زخموں سے اگر خون ابلنے لگے گا تو مشکل ہو جائے گی. رشتے تو رہتے ہیں کہ کس طرح اہل بیت اطہار کی سیرتوں کو بگاڑ کر پیش کیا گیا. اب اتنا کہہ دیا ہے تو آپ ایک ریفرنس برداشت ہی کر لیجئے. ایک بہت بڑا نام سمجھا جاتا ہے برادران اہل سنت والجماعت میں، وہ بہت محترم نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں، مولانا سید ابو الحسن علی میاں ندوی. انہوں نے بہت، پوری دنیا میں ان کو ایک داعیہ یعنی اسلام کی طرف بلانے والا ایک بہت بڑا مفکر سمجھا جاتا ہے. اب وہ ایک الگ بحث ہے، ان کے علمی اور فکری پہلو پر گفتگو میں اس وقت نہیں کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ بنیادی طور پر وہ فلسفہ اور علم کلام دونوں محاذوں پر نہایت کمزور شخصیت کے مالک تھے، اور اسی لیے انہوں نے غیر فلسفیوں کو فلسفی سمجھ لیا، اپنی زندگی میں فلسفیوں کو غیر فلسفی سمجھ لیا. یہ سب تو بہت اونچی سطح کے علمی بحثیں ہیں، لیکن انہوں نے آخری عمر میں ایک کتاب لکھی، اس کتاب کا نام ہے المرتضیٰ، اور اس دعوے سے لکھی کہ آج تک حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی کوئی اچھی مکمل معیاری مستند سمانی عمری نہیں لکھی گئی، تو میں اپنے اوپر اسے فریضہ سمجھ رہا تھا اور یہ خدمت میں انجام دے رہا ہوں. حالانکہ یہ خدمت انہوں نے غالباً کسی ایک مملکت اور کسی ایک حکمراں خاندان کے اشارے پر انجام دی تھی ان کے سیاسی مقاصد کے تحت. اور اس کتاب کا پیٹرن یہ ہے کہ جتنی فضیلتیں حضرت علی کی وہ انکار کر سکتے تھے وہ انکار کرتے گئے ہیں. اب میں عرض کروں گا، یعنی میں نے ایک سیمینار میں، ایک انٹرنیشنل کانفرنس میں یہ جملہ کہا تھا، اور کسی میں ہمت نہیں تھی جو آ کے رد کرتا ہے، جواب دیتا مجھے، اور یہاں پھر کہہ رہا ہوں کہ ایسی رقیق کتاب ہے یہ کہ غیرت دار انسان پڑھ نہیں سکتا. میں، آپ حضرات بھی دل پہ ذرا ہاتھ رکھ لیجئے گا اور صبر کر لیجئے گا، اور میں بھی صبر کے ساتھ مثال دے رہا ہوں، نمونہ کس طرح اہل بیت کی سیرتوں کو بگاڑ کے پیش کیا گیا. اور چونکہ بات اقتصاد سے متعلق چل رہی ہے تو میں ایک اقتصادی مثال دے رہا ہوں. انہوں نے لکھا یہ ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، اب یہ علیہ السلام اور سلام اللہ علیہ تو میں عرض کر رہا ہوں، انہوں نے تو رضی اللہ تعالیٰ عنہما یا کچھ اس طرح کا جملہ لکھا ہے. بھئی وہی جو قرآن نے کہا ہے کہ ذالک مبلغہم من العلم، ان کا مبلغ علم یہی ہے، جو جس کو جتنا پہچانتا ہے
اسی اعتبار سے تو گفتگو کر سکتا ہے. اب تکلیف مالا یطاق ہم ان سے اس سے زیادہ کی توقع بھی کیا رکھیں. لیکن جس چیز کی توقع تھی وہ اس سے بھی زیادہ گر گئے. تو وہ اقتصادی زندگی کی تصویر کشی کرتے ہیں کہ عموماً ان کے یہاں واقع ہوا کرتے تھے. تو ایک مرتبہ یہ ہوا کہ حضرت علی اور ان کے گھر والے سب کئی دن سے فاقے میں تھے, تو وہ گھر سے نکلے اور اس جستجو میں تھے کہ کہیں کوئی مزدوری کر لیں یا کوئی جستجو. تو دیکھا کہ راستے میں ایک درہم یا ایک دینار پڑا ہوا ہے, تو وہ ٹھٹک گئے اور سوچتے رہے کہ اسے اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں, اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں, اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں. بالآخر انہوں نے بھوک سے مجبور ہو کے اسے اٹھانے کا ہی فیصلہ کر لیا. خدا کی قسم اس کائنات کے مظلوم ترین شخص کا نام ہے علی. آپ سمجھتے ہیں شجاع ترین شخص کا نام, مظلوم ترین شخص. یہ شخص جو اپنے کو ان کی نسل میں کہتا ہے, اب میں نے نسب کی تحقیق تو نہیں کی, یہ شخص جو اپنے نام کے ساتھ سید لکھتا ہے, یہ شخص جو اپنے نام کے ساتھ حسنی الحسینی لکھتا ہے, یہ شخص, اس کے مکتب فکر کے کچھ شاگرد سامنے بیٹھے تھے, میں نے ان سے کہا کہ آپ اپنے لیے یہ قبول کرتے ہیں؟ آپ ایسا کر سکتے ہیں؟ آپ اگر تین دن کے بھوکے ہوں, راستے میں جا رہے ہوں, اگر آپ شرافت رکھتے ہیں, اگر آپ غیرت انسانی رکھتے ہیں, اگر آپ کسی شریف خاندان کے ہیں اور آپ کے بازوؤں میں شجاعت بھی ہے, تو آپ مزدوری کر کے اپنی بھوک مٹائیں گے یا راستے میں پڑے ہوئے دینار کو اٹھائیں گے؟ کیا تصویر کشی کی ہے علی ابن ابی طالب کی. یہ اسلامی قلم نہیں, یہ اموی قلم ہے جو جاری و ساری ہے. اور اس لیے اس طرح مجالس میں ذکر نہیں ہوتا, مگر اب اس وقت ہو گیا, اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں, خدا ان جگہوں کو آباد رکھے, خدا آپ کے توفیقات میں اضافہ فرمائے کہ آپ ایسے مراکز کو قوت بخشیں کہ جہاں مسلسل فضائل علی ابن ابی طالب بیان ہوتے ہیں. اس ظالم دنیا کے سامنے, اس احسان فراموش دنیا کے سامنے اگر علی ابن ابی طالب کے فضائل بیان کرنے کا سلسلہ رک جائے تو کیسی تاریخ ہو جائے گی یہ دنیا. ماشاءاللہ, کیسی تاریخ ہو جائے گی یہ دنیا. یعنی شریف لوگوں کا دم گھٹنے لگے گا, شرافت انسانی دم توڑ دے گی. اس طرح محمد اور آل محمد کی تاریخیں لکھی گئیں. ان تاریخوں پہ آپ بھروسہ کر سکتے ہیں؟ لیکن شکر ہے خدا کا کہ اب بھی انہی تاریخوں میں بکھرے ہوئے وہ بھی بیانات اور وہ بھی وثائق, وہ بھی دستاویزیں موجود ہیں جو ان کے کمالات کی گواہی دیتی ہیں. اور اسی لیے بس اب ایک جملہ کہہ کے آج کی تقریر کو سمیٹ دوں کہ دنیا والوں نے جو تاریخیں لکھی ہیں اس کی روشنی میں محمد اور آل محمد کی شخصیتوں کو نہ پہچانیے, محمد اور آل محمد کی شخصیتوں کو دیکھ کر تاریخ کے متن کی تصحیح کرنے کی کوشش کیجیے کہ کہاں کہاں تاریخ نے غلط بیانی کی ہے. اس لیے کہ ان کی شخصیتوں کی بہترین تفسیر, بہترین تعبیر صرف اور صرف قرآن مجید ہے. اور ایک جملہ میں نے لکھنؤ میں کہا تھا اور بہت سے حضرات کے لیے نیا جملہ تھا, بہت سے حضرات کے لیے قابل برداشت نہیں تھا. میں نے کہا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی مستند ترین سوانح عمری قرآن ہے. سوانح عمری کا لفظ استعمال کیا ہے میں, بہترین سیرت علی کی کتاب قرآن مجید ہے. کیوں؟ بس دلیل بھی ایک جملے میں عرض کر دوں اور آج کی گفتگو تمام. ایک مشہور فقرہ ہے کہ کسی نے
کسی نے پوچھا کسی سے کہ اخلاق پیغمبر کے بارے میں کیا خیال ہے، تو ان کا خلقہ القرآن، جملہ بہت حسین ہے، بہت بہت شاندار جملہ، خلقہ القرآن، پیغمبر کے اخلاق کو کیا پوچھتے ہو، ان کا اخلاق تو قرآن ہے، عین قرآن، جو قرآن میں حق سبحانہ وتعالی نے انسانی کردار کی بلندیاں ذکر فرمائی ہیں وہ سب بلندیاں ذات پیغمبر میں ہیں، اور جتنی انسانی کمزوریاں گنائی گئی ہیں قرآن مجید میں وہ سب ذات پیغمبر سے دور ہیں، تو پیغمبر کا اخلاق عین قرآن ہے. اب اگر پیغمبر کا اخلاق عین قرآن ہے تو جسے قرآن نفس سے پیغمبر کہتا ہے اس کے اخلاق کو بھی ہم قرآن کے علاوہ کہاں تلاش کر سکتے ہیں؟ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ سیرت مرتضی علیہ السلام کی بہترین کتاب قرآن مجید ہے. یعنی اگر لفظوں میں ہو تو قرآن ہے، اور پیکر میں ہو تو علی ابن ابی طالب کے ساتھ. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل. اب بس یہاں پر بھی ایک آیت قرآن کی سنا دوں کہ یہ جو میں نے کہا، اب عجیب بات یہ ہے ہمارے یہاں، یعنی ہمارے یہاں، ہمارے یہاں دو تین امامے ادھر ادھر بیٹھے تھے، جب میں نے یہ جملہ کہا تو انہوں نے کہا یہ تو تفسیر برائے اور یہ غلو ہے، شرم آنی چاہیے، غلو ہے، تفسیر برائے ہے. قرآن مجید میں ایک جگہ صاف و صریح اس طرح نام علی ابن ابی طالب موجود ہے کہ جس کی کوئی اور تعویل ممکن نہیں ہے. سورہ زخرف، سورہ مبارک زخرف میں ارشاد ہوا ہے وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، اور وہ تو ام الکتاب میں ہمارے نزدیک علی حکیم ہے. کیا ہے اس کا ترجمہ، کیا ہے اس کی تعویل؟ یہاں علی حکیم سے مراد حق سبحانہ وتعالی کی ذات ہے؟ نہیں، خود حق سبحانہ وتعالی کسی کو پہچنوا رہا ہے، وہ فرما رہا ہے کہ وہ تو ہمارے نزدیک، ہمارے پاس. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ، ام الکتاب میں، لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، وہ تو ہمارے پاس ام الکتاب میں کوئی اور نہیں صرف علی یہ حکیم ہے. یعنی قرآن مجید کی حقیقت اگر لفظوں میں ہو تو قرآن ہے، اور سانس لیتی ہوئی زندہ حقیقت میں بدل جائے تو علی یہ حکیم کی ذات. نعرہ حیدری، نعرہ علی حیدری. یہ قرآن کی آیت ہے، اور اس کی تعویل میں مکتب اہل بیت سے روایتیں موجود ہیں، روایتیں موجود ہیں، اور گواہی دینے والوں نے کہاں کہاں گواہی دی ہے. امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک عاشق عارف مومن میدان جنگ میں آپ کے اوپر جان نثار کر رہا ہے، اور جب امام اس کے سرانے پہنچے ہیں امیر المومنین، اور امام نے اس کے سر کو اپنے زانوں پہ رکھا اور اس کو تسلی دی، چشفی دی، تو اس نے کہا یا علی، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ ہی قرآن میں علی یہ حکیم ہے. یعنی یہ کہ صرف روایت نہیں آئے، روایت نہیں ہے، جو واقعاً اصحاب سر تھے، اصحاب اسرار تھے، جو واقعاً اسرار نبوت و ختم نبوت کی معرفت رکھتے تھے، وہ اس وقت بھی جانتے تھے کہ علی حکیم سے مراد یہ ذات ہے، کوئی اور نہیں. اور کس یقین کے ساتھ جاتے تھے دنیا سے یہ کہتے ہوئے، دنیا چھوڑ رہے ہیں گواہی دیتے ہوئے، ہم گواہی دیتے ہیں قرآن نے آپ کو علی حکیم کہا. بس وہ علی جس میں حیات انسانی کی تمام بلندیاں سمٹی ہوئی تھیں،
وہ اور اس کی ذریت کی کیا ناقدری ہوئی ہے. یہ آج کی مجلس شب اربعین کی مجلس ہے, کل روز اربعین ہے, کل یہاں آخری مجلس ہوگی, کل اربعین کی مجلس ہوگی. اربعین, اللہ اکبر, کس کی اربعین؟ یہ کس کی شہادت پہ 40 دن گزر گئے؟ کوئی اور نہیں تھا. کربلا میں سب سے زیادہ لہو کس کا بہا ہے؟ نسل ابو طالب اور امیر المومنین علی کی رگوں کا لہو اور فاطمہ کی رگوں کا لہو. واقعات بیان کرنا آسان نہیں ہوتا. ان کے فضائل کو درک کرنا اور ان کے مصائب کو درک کرنا آسان نہیں ہے. روایتی انداز سے نہ سنا کریں نہ روایتی انداز سے بیان کیا کریں, غور کیا کریں. تاریخ میں جب آپ یہ پڑھیں گے تو دل پہ کیا گزرے گی؟ شہید ہونے والوں میں تو, شہید ہونے والوں میں تو بنی ہاشم کے علاوہ بھی شہداء تھے, زہیر, حبیب, حر, وہب, جون. ارے بھائی, جو کم سے کم فہرست ہے, مشہور فہرست ہے, اس میں 18-19 جوانان بنی ہاشم کے علاوہ باقی سب اصحاب و انصار ہیں نا. تو شہید ہونے والوں میں تو بنی ہاشم کے علاوہ تھے, مگر اسیر ہونے والوں میں صرف محمد کی بیٹیاں تھیں. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلا سوائے غم میں, بس اس درد کو محسوس کر. دنیا ہم سے کہتی ہے کب تک رو گے, کب تک گریہ کرو گے, کب تک ماتم کرو گے. اگر کوئی شخص توحید کا قائل نہ بھی ہو, اگر ایمان و اسلام کے ناموس و حرمت کا اسے خیال نہ ہو, صرف عرب, تاریخ عرب نگاہ میں ہو, عرب, وہ عربی حریت کا شعور جسے جھنجھوڑا تھا سید الشہداء نے روز عاشورا, کہ اگر تم خدا پہ یقین نہیں رکھتے, اگر تم ایمان نہیں رکھتے, اگر تم آخرت کا یقین نہیں رکھتے, تو کم سے کم حریت کا تو ثبوت دو. یہ عام انسان اگر عربی تاریخ کا مطالعہ کریں تو عربی تاریخ میں بھی جنگ کرتے ہوئے مر جانا کوئی بڑی بات نہیں تھی, اسلام سے پہلے بھی اور اسلام کے بعد بھی جنگ کرتے ہوئے مر جانا کوئی بڑی بات نہیں تھی. دو باتیں ایسی تھیں جس نے زمانے جاہلیت کے خونخاروں کو بھی شرمندہ کر دیا کربلا میں, ان سے بھی بازی لے گئے. یہ دو چیزیں تھیں جسے عرب برداشت نہیں کرتے تھے, قتل کرنے کے بعد کسی کے جسم کی بامالی, اور مقتول کے گھر والوں کی اسیری. یہ دو چیزیں, میں کہہ رہا ہوں ایمان و اسلام سے بلند ہو کر سوچنا تو الگ ہے. اگر آپ پیچھے چلے جائیں جاہلیت کی تاریخ میں بھی مفلا کرنا عرب کو پسند نہیں تھا, یہ سب سے بڑی بے حرمتی تھی. قتل کرنا اور قتل ہو جانا عزت کی بات تھی, مگر قاتل کا مسلح کرنا, لاش کو کی بامالی و بے حرمتی, یہ عرب برداشت نہیں کرتے تھے. اور پھر گھر والوں کی بے حرمتی, کربلا میں تو یہ قیامت ہو گئی نا, تاریخ طبری کا جملہ ہے,
تمام مورخین نے لکھا ہے شہادت کے بعد آقا حسین کے لاشے پہ اس طرح گھوڑے دوڑائے گئے تھے کہ پسلیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئیں. اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ اجرکم. اس میں کوئی مبالغہ ہے؟ یہ تو تاریخ کا ایک سادہ سا بیان ہے. دشمنوں نے گواہی دی ہے کہ شہادت کے بعد ایک لاشائے حسین کو پامال کرنے کے لیے وہاں بھی اللہ اکبر وہاں بھی کسی صحابی کا لاشا پامال نہیں ہوا چونکہ وہ امام حسین کے ساتھ شہید ہو گئے قربان ہو گئے. لیکن اس کے بعد ہر صحابی کے قبیلے والے آ گئے ان کا قتل تو ہو گئے مگر اب ہم لاش کی بے حرمتی برداشت نہیں کریں گے. حور کا قبیلہ حور کے لاشے کو لے گیا, حبیب کا قبیلہ حبیب کے لاشے کو لے گیا, زہیر کا قبیلہ زہیر کے لاشے کو لے گیا, ہر ایک اپنے شہید کو لے گیا اپنے مقتول کو لے گیا. گھوڑوں سے پامال ہونے کے لیے جو لاشا رہ گیا وہ صرف فاطمہ کے لال حسین کا لاشا. اور یہی صورتحال اسیری میں ہوئی. وہاں بہت سے اصحاب و انصار کی خواتین تھیں ان کے گھر والے تھے مگر ان کے قبیلے والے آ کے ہر ایک کو لے گئے. صرف جو اسیر ہوئی ہے وہ زینب اسیر ہوئی ہے, جو اسیر ہوئی ہے وہ ام کلثوم, جو اسیر ہوئی ہے وہ فاطمہ بنت الحسین, جو اسیر ہوئی ہے وہ سکینہ بنت الحسین, جو اسیر ہوئی ہے وہ رقیہ بنت علی, جو اسیر ہوئی ہے وہ رقیہ بنت الحسین. یہ صرف علی ابن ابی طالب و پیغمبر کا کنبہ ہے جو اسیر ہوا ہے. اور اسیر کرنے والے کون ہیں؟ نعوذ باللہ, بظاہر کلمہ گو ہیں, بظاہر ان میں کچھ وہ ہیں جو حافظان قرآن ہیں, ان میں بظاہر وہ ہیں جو اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہتے ہیں. کیا تصور توحید ہے, کیا تصور رسالت ہے, کیا ناموس رسالت سے عشق و وفا ہے. العیاذ باللہ العیاذ باللہ. اسی لیے بس اب یہ آخری جملہ ہے, گریہ ہو گیا, آپ کی آنکھوں میں آنسو چھلک آئے, اس کے بعد ماتم بھی ہوگا, نوحے پڑھے جائیں گے. یہ نوحے آپ کے اور مرثیے یہ اہل بیت کو بہت عزیز ہیں. اگر نوحے نوحوں کی طرح کہے جائیں اور نوحوں کی طرح پڑھے جائیں تو یہ اہل بیت کو بہت عزیز ہیں, اس کا بہت اجر ہے. مگر بس میں آج ایک جملے پہ تقریر ختم کر رہا ہوں. پروردگار آپ کی عمروں میں برکت عطا فرمائے, آپ کی زندگیوں میں ہر طرح کی برکت عطا فرمائے, اور پروردگار آپ کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ اپنی پوری زندگیاں نظر مولا کر سکیں. یہی دو چیزیں تھیں جو سید سجاد کبھی فراموش نہ کر سکے. قتل حسین کا غم اتنا نہیں تھا جتنا آقا کو یہ غم تھا کہ میں جوان بیٹا موجود اور میرے بابا کا لاشا ریگِ گرمِ کربلا پر پامال بے گور و کفن پڑا رہا. آپ کی سنی ہوئی روایتیں ہیں نا کہ آقا سید سجاد ہمیشہ گریہ فرماتے تھے, اور کبھی کبھی جب کوئی چاہنے والا تسلی دینے کے لیے آتا تھا اور کہتا تھا آقا کب تک گریہ کریں گے, اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا تو آپ کے خاندان کی روش ہے, سیرت ہے, ایک طریقہ کار ہے, اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا, تڑپ جاتے تھے. ہاں ہاں اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا ہمارے خاندان کی سیرت ہے. مگر خاندان کی خواتین کا مخدرات عصمت کا بے ردا اسیر ہونا, بازاروں میں پھرایا جانا, درباروں میں لے جایا جانا, زندانوں میں رکھا جانا ہمارے خاندان کی میراث نہیں ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون رضاً بقضائه وتسلیماً لأمره. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما.